अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। कराची में एक खूबसूरत 19 साल की यंग बच्ची, पढ़ी लिखी बच्ची लाइबा, जो कि एमकैट की स्टूडेंट है, इसे 23 अप्रैल को रात 8 बजे बेदर्दी के साथ बारात के फंक्शन में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया। शादी वाले घर में कयामत बर्पा हो गई, कोहराम मच गया, रोना धोना शुरू हो गया। दुल्हन लेकर आनी थी अपनी दुल्हनिया, वो दुल्हनिया तो ना ला सका, अलबत्ता लाइबा अल्लाह को प्यारी हो गई। कत्ल की एफआईआर दर्ज हो चुकी है, जिसमें मुद्दई बना है लाइबा का बड़ा भाई कि मेरी बहन लाइबा को दुल्हा और इसके दोस्तों ने मिलकर गोलियां मार के कत्ल कर दिया है। दुल्हे ने, इसके दोस्तों ने लाइबा को कत्ल क्यों किया? लाइबा के साथ इनकी क्या दुश्मनी थी? लाइबा ने ऐसा क्या देखा जो इसे रास्ते से हटाया गया? कराची में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। न्यू कराची का ये एरिया बनता है सेक्टर 11D, जहां पर ये वकूआ पेश आया। फैमिली रहती है, घर के सरबराह का नाम है अहमद अली। इनका एक बेटा है और एक बेटी है। बेटा बड़ा है, बेटी छोटी है। बेटे का नाम है मोहम्मद तनवीर और बेटी का नाम है लाइबा। अब लाइबा जो है वो छोटी है, 19 साल की ये लड़की है और बहुत ज़हीन, बहुत लायक, मैट्रिक में A+, FSC में A+, एमकैट की अब ये स्टूडेंट है। करंट सिचुएशन में हर जगह टॉपर रही और इसको अक्सर औकात यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में टॉपर कहा जाता था कि हमारा टॉपर स्टूडेंट आया। पढ़ने का इसको चूंकि शौक था, कहना नहीं पड़ता था, खुद ब खुद इसको अपनी स्टडीज के बारे में पता होता था। रात के 2-2, 3-3 बजे तक इसने अपनी स्टडीज को कंटिन्यू रखना है, तसल्ली से पढ़ना है। लाइबा का जो घर है, इनके घर से नेक्स्ट घर, फिर उससे अगला और फिर उससे अगला, यानी इनके घर से तीसरा घर जो है वो शादी वाला घर है। वहां पर रजा की शादी का फंक्शन चल रहा है, ढोलकी कई दिनों से बज रही है। 22 अप्रैल, 23 अप्रैल, 24 अप्रैल, इन डेट्स में शादी को रखा गया। 22 को मेहंदी, 23 को बारात और 24 को वलीमा का फंक्शन फिक्स किया गया। अब लाइबा के वालिद अहमद अली, जिनका घर इनकी इसी गली में है, उनको, घर वालों को ना अहमद अली को इस शादी पर इनवाइट किया गया। थे तो ये बहुत करीबी हमसाए, मगर इनको नहीं बुलाया गया शादी पर। अब 22 तारीख को मेहंदी का फंक्शन हुआ, गली में टेंट लगा के बड़ी धूमधाम के साथ एंजॉय किया गया। उसके बाद 23 तारीख आ गई। 23 तारीख को बारात का फंक्शन गली में रेड कलर के टेंट लगा कर रखा गया। रात 8 बजे ये फंक्शन स्टार्ट हुआ। ये बारात हैदराबाद जानी थी और 23 की ये बारात है। आपको पता है कि जब बारात दुल्हा की लेकर निकलते हैं तो उससे पहले सहरा बंदी की रस्म की जाती है। अब ये सहरा बंदी की रस्म का आगाज हुआ, उन्हीं टेंटों में जश्न मनाए जा रहे हैं, दुल्हा के ऊपर से पैसे वारे जा रहे हैं, पैसों के, फूलों के हार पहनाए जा रहे हैं। इसके साथ साथ दुल्हा और दुल्हा के दोस्त मिलकर हवाई फायरिंग कर रहे हैं। इतनी फायरिंग की गई कि आसपास के लोग जो हैं वो कानों को ऐसे से बंद कर रहे हैं। अब ये उनका अंदाज है जश्न मनाने का। ये सब कुछ करने के बाद वो हैदराबाद की जानिब रवाना हुए, जहां से दुल्हन को निकाह करके रुखसत करके लेकर आना था। रात 7 बजे के करीब 23 अप्रैल को बारात वाले दिन लाइबा ऊपर वाले पोर्शन में जाती है पढ़ने के लिए। 1 माह के बाद लाइबा के एग्जाम्स हैं और अमूमी तौर पर डेली बेसिस पर लाइबा की ये रूटीन है कि ये ऊपर वाले पोर्शन में बैठ के आराम से खामोशी में पढ़ती है रात के 2 बजे 3 बजे तक। रूटीन के मुताबिक ये ऊपर गई है पढ़ने के लिए। रात 10:35 पर लाइबा की वालिदा ने लाइबा को आवाज दी, लाइबा बेटा नीचे आओ, आकर खाना खा लो। लाइबा ने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। माँ ने फिर आवाज दी, लाइबा मैं आवाजें दे रही हूँ, आके खाना खा लो, फिर दोबारा चली जाना। कोई रिस्पॉन्स नहीं आया। माँ ने बेटे को बुलाया, तनवीर को बुलाकर कहा कि बेटा जाओ बहन को लेकर आओ, ऊपर से खाना खाना है। भाई स्टेयर्स चढ़ा, ऊपर गया, जाकर देखा लाइबा के कमरे में कि लाइबा तो कमरे में ही नहीं है। भाई बड़ा परेशान हुआ, फिर सीधा छत पर गया, जाकर देखा अपने मोबाइल को, चूंकि छत पर अंधेरा था, मोबाइल ऑन किया, मोबाइल की टॉर्च ऑन की और टॉर्च मार के देखा कि जमीन पर लहू लहान लाइबा गिरी हुई है। चीखें मारी, अम्मी अम्मी, ऊपर आए ऊपर आए। कोहराम मच गया। 1122 को फौरन कॉल की, 1122 का अमला पहुंचा, गाड़ी में फौरन शिफ्ट किया,
لائبہ کو اور ہاسپٹل لے گئے. ہاسپٹل پہنچے, ڈاکٹرز نے معائنہ کیا اور کہا کہ اس کی موت کو 2 گھنٹے گزر چکے ہیں. نہ اس کی سانسیں چل رہی ہیں, نہ دھڑکن چل رہی ہے, نہ نبض چل رہی ہے, اور 2 گھنٹے ہو چکے ہیں, یہ فوت ہو چکی ہے. اس کو گولی ماری گئی ہے. کیسے؟ سن لیجئے. گولی اس کے چہرے پر ماری گئی ہے, اور گولی مارنے کا اینگل کچھ اس طرح سے تھا کہ یہاں سے گولی لگی اور سر کے یہاں سے گولی آر پار ہو گئی. تھوڑی سی گھسی سر کے اوپر والے حصے سے آر پار. یہ معاملہ بنا کیسے؟ سنیے. بارات والے دن لائبہ چھت پر گئی. دیوار سے وہ اس شادی کے فنکشن کو, اس پیسے وارنے کو, دلہا کو دیکھ رہی تھی. وہاں پر شدید ہوائی فائرنگ ہو رہی تھی. میں نے آپ کو بتایا کہ دوست اور دلہا یہ دونوں, یعنی رضا اور رضا کے دوست, ہوائی فائرنگ کر رہے تھے. وہ ہوائی فائرنگ لگی, ایک گولی لگی لائبہ کو جو اس کی تھوڑی سے گھسی اور سر کے اوپر سے باہر نکل گئی, جس سے اس کی موت واقع ہوئی. ہاسپٹل میں جب ڈاکٹرز نے کہا کہ موت واقع ہو چکی ہے تو فوراً سے وہیں پہ کھڑے ہوئے بھائی نے چوکی کے سٹاف کو, عملے کو بلایا. پولیس موقع پر پہنچی اور پولیس کو بھائی نے سارا وقوعہ بتایا. نیو کراچی پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج ہوا جس کا مدعی بنا تنویر جو کہ لائبہ کا بڑا بھائی ہے. یہ نامزد مقدمہ درج ہوا. نام سن لیجئے. محمد رضا دلہا اور اس کے دوست. دوستوں کے نام ہیں جنید, عمر, عبد الرحمن, عثمان, فیضان اور ذیشان. ٹوٹل 7 ملزمان اس کیس میں نامزد کیے گئے. ایف آئی آر میں 3 ملزمان کو پولیس نے کارروائی کر کے گرفتار کیا, جس میں جنید شامل ہے, عبد الرحمن شامل ہے اور فیضان شامل ہے. دلہا, رضا اور اس کے باقی دوست پولیس کی حراست میں نہیں, پولیس کی گرفت میں نہیں, بلکہ فرار ہونے میں کامیاب ہے. گھر پر رضا کے آج بھی تالا لگا ہوا ہے. اس واقعے کو 1 ہفتہ 7 سے 8 دن گزر چکے ہیں. رضا کی بارات والے دن یہ واقعہ ہوا. دلہا بارات سے واپس گھر نہ آیا اپنی دلہنیا کو لے کے, یعنی کہ محمد رضا, اور وہیں سے کہیں نہ کہیں یہ فرار ہو گیا. اب پتہ نہیں دلہن کے ساتھ فرار ہوا, اکیلے فرار ہوا, کہاں ہے کہاں نہیں, کیونکہ پولیس کی گرفت میں تو ہے نہیں. 3 ملزمان کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے, باقی فرار ہیں. اب پولیس نے یہاں تفتیش کرنی ہے اور تفتیش کر کے یہ بات ثابت کرنی ہے کہ کس کی بندوق سے نکلی گولی نے لائبہ کی جان لی, اور وہ بندوق کس کے ہاتھ میں تھی. کیا رضا کے ہاتھ میں تھی, کیا اس کے دوستوں کے ہاتھ میں تھی؟ اس چیز کا تعین اور تصدیق کرے گی پولیس کی کارروائی اور تفتیش. سی ٹی وی فوٹیج ہو سکتا ہے موصول ہو جائے جس سے کلیئر ہو جائیں چیزیں, یا اس کے علاوہ پولیس نے اب ٹیکنیکل انداز میں جو تفتیش کرنی ہے اس سے چیزیں کلیئر ہوں گی. مرکزی ملزم کیا رضا ہی ہے یا کوئی اس کا دوست؟ مرکزی ملزم اسے کہا جاتا ہے جس کے ہاتھ سے کرائم ہوتا ہے. اب باقی دوستوں کو پولیس کس کیٹیگری میں رکھتی ہے؟ ملوث میں رکھتی ہے, آزاد کرتی ہے, بے گناہ کرتی ہے, یا گناہگار لکھتی ہے؟ یہ پولیس کی تفتیش سے ثابت ہوگا. اب یہاں پر میں آپ کو اپنا پرسنل اوپینین دینا چاہتی ہوں. ہم اکثر اوقات دیکھتے ہیں کہ شادیوں کے فنکشن میں کچھ لوگ ہوائی فائرنگ کرتے ہیں اور بے تحاشا کرتے ہیں, اور اکثر ہوائی فائرنگ سے کوئی نہ کوئی توبہ استغفار موت واقع ہو جاتی ہے. ڈھول والا تھا ایک, اس کو گولی لگ گئی, بہت ہائی لائٹ ہوا تھا کیس. اکثر اوقات یہ بچے جو پیسے لوٹ رہے ہوتے ہیں ان کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے. آس پاس کے محلے دار شادی کھڑے ہو کے دیکھ رہے ہیں, وہاں سے واقعہ پیش آ گیا. لائبہ بیچاری پڑھی لکھی لڑکی, مستقبل میں اسے ایک نام بنانا تھا, لیکن ہوا کیا, وہ اس دنیا سے چل بسی اس ہوائی فائرنگ کے نتیجے میں. شادیوں کے فنکشن میں جشن شراب پی کے بھی بہت مناتے ہیں آدمی, جو شرابیں پی لو جی, کیا ہے جی, جشن منا رہے. میں اسپیسیفکلی اس کیس کی بات نہیں کر رہی, اوور آل بات کر رہی ہوں. شادیوں کے فنکشن میں لوگ کہتے ہیں جی لڑکی اچھی سے اچھی لا کے نچا لو, جی بڑا پیسہ لگایا ہے, لڑکیاں نچا لی. تو یہ جشن منانے کے طریقہ کار کو بدلنے کی ضرورت ہے. اگر آپ اس طریقہ کار کو بدلیں گے تو شاید ہم امید پیدا کریں گے ہمارا ٹریک جو ٹیڑھا تھا وہ سیدھا ہو گیا. میں خوشی منانے کے خلاف نہیں ہوں, میں بننے سنورنے کے خلاف نہیں ہوں, لیکن میں اس ہر حرکت کے خلاف ہوں جس کی وجہ سے کسی کی جان جاتی ہے, جس کی وجہ سے کسی کو دکھ ملتا ہے, جس کی وجہ سے کوئی نہ کوئی بیٹھ کے گھٹنوں میں منہ دے کے روتا ہے. وہ جشن نہیں ہوتا, وہ اصل میں آپ اپنے لیے عذاب کی, مشکل کی, مصیبت کی تیاری کر رہے ہیں. اب اس فنکشن میں ہوائی فائرنگ کی, آپ نے ارادتاً اس کو گولی نہیں ماری, مان گئے, لیکن اس گولی کو یہ نہیں پتا تھا کہ آپ کا ارادہ کچھ اور ہے, اس کے اندر نہیں لگنا. آپ کی فائرنگ سے
لڑکی کی جان چلی گئی جو دوبارہ نہیں آ سکتی. آپ کا جشن تھا, آپ کی خوشی تھی, اس کی زندگی تھی, چلی گئی. یہ جشن اور انداز میں بھی بنایا جا سکتا تھا اگر اس ٹائم ہوش کے ناخن لیے جاتے. اور یہ ایک قصہ نہیں ہے, یہ میجورٹی گاؤں میں نے دیکھا, بلکہ شہروں میں بھی میں نے دیکھا یہ کام ہوتا ہے, جو کہ غلط ہے.